अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। हमने पिछली वीडियो में फरमा रवाओं को दावत इस्लाम के बारे में पढ़ा था और उसमें हमने 4 बादशाहों के बारे में पढ़ा था। जो पहले थे शाह हबशा नज्जाशी, दूसरे हाकिम बहरीन मुंज़र बिन साबा, शाह फ़ारिस खुसरो परवेज़ और शाह मिस्र मकूकस। इन चारों के बारे में हमने पढ़ा था और समझा था। स्टूडेंट, अब हम जो जो हमारी हेडिंग है, 5वीं हेडिंग, वो कैसर शाह रूम, इसके बारे में पढ़ेंगे और समझेंगे। रोम यूरोप में वाक़ है। ये भी फ़ारिस ईरान की तरह अपने वक्त की अजीम मुमलिकत और ताकतवर सुपर पावर मुल्क था। रोम के हुक्मरान को इस वक्त कैसर कहा जाता था। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वक्त कैसर शाह रोम हरकल था। हरकल तक दावत इस्लाम पहुंचाने के लिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिफारत के फ़राइज़ हज़रत दाहियल कल्बी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की सुपुर्द की है। स्टूडेंट, आपको ये ख़त नज़र आ रहा होगा जो कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से कैसर रोम हरकल की तरफ भेजे हुए ख़त मुबारक का आज़्क है, जो कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हरकल को भेजा था, जो कि कैसर शाह रोम का हुक्मरान था। ठीक है स्टूडेंट, मैं ये ख़त पढ़ूँगी कि मैं तर्जुमा पढ़ूँगी इसका। मोहम्मद की तरफ, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहम्मद की तरफ से, जो अल्लाह का बंदा और रसूल है, ये ख़त हरकल के नाम है, जो रोम का रईस आज़म है, उस पर सलामती हो, जो हिदायत का पैरो है। इसके बाद मैं तुझको इस्लाम की दावत की तरफ बुलाता हूँ। मतलब उन्होंने पहले तो आप हरकल के ऊपर सलामती भेजी, जो कि हिदायत का पैरो है, यानी कि उसके लिए दुआ की कि भाई वो हिदायत की तरफ आए। इसके बाद उन्होंने क्या कहा, मैं तुझको इस्लाम की दावत की तरफ बुलाता हूँ, इस्लाम ला, तू सलामत रहेगा, अल्लाह ताला तुझको दुगना अज्र देगा। यानी कि इस्लाम की तरफ बुलाया और कहा कि अगर तुम इस्लाम ले आओगे तो सलामत रहोगे और अल्लाह ताला तुमको दुगना अज्र देगा। और अगर तू ना माना तो अहले मुल्क का गुनाह तेरे ऊपर होगा। यानी कि और अगर तुमने इस्लाम कबूल करने से इनकार कर दिया तो तुम खुद तो गुनहगार होगी, तुम पूरे मुल्क के, यानी कि अहले मुल्क जो और दूसरे मुल्क में रहने वाले लोग हैं, उनका भी गुनाह जो है वो तुम्हारे ऊपर होगा। ए अहले किताब, एक ऐसी बात की तरफ आओ जो हम में और तुम में यकसा है। फिर उन्होंने क्या कहा, जिस मज़हब से वो ताल्लुक़ रखते थे, कि ए अहले किताब, इस तरह से मुखातिब किया कि किसी ऐसी बात की तरफ आओ जो हम में और तुम में यकसा है, एक जैसी है। वो ये कि हम अल्लाह के सिवा किसी को ना पूजें, यानी कि किसी की इबादत ना करें, और हम में से कोई किसी को, यानी कि अल्लाह को छोड़कर खुदा ना बनाए। और अगर तुम नहीं मानते तो गवाह रहो कि हम मानते हैं। यानी कि उन्होंने उनको अल्लाह की वहदानियत की तरफ बुलाने की कोशिश करी और उसको यही कहा कि ऐसे खुदा को, ऐसे अल्लाह की तरफ रुजू करो जो कि हम में और तुम में जो है वो यकसा है। जिस खुदा को हम मानते हैं, जिस अल्लाह को हम मानते हैं, तो उसी को ही मानो। ठीक है ना। और उन्होंने क्या कहा कि अल्लाह को छोड़कर किसी और खुदा की परस्तिश ना करो, और अगर तुम नहीं मानते तो गवाह रहो कि हम मानते हैं। यानी कि फिर उन्होंने क्या कहा कि अगर तुम नहीं भी मानते, लेकिन हम तुम्हें गवाह बना रहे हैं कि तुम गवाह रहो कि हम उस रब को मानते हैं जिसने इस पूरी कायनात को, इस पूरी दुनिया को तख्लीक किया है। स्टूडेंट, अब हम आगे नीचे पढ़ेंगे कि हज़रत दहियल कल्बी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने बसरा के हाकिम के ज़रिए हरकल को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ख़त मुबारक भिजवाया। हरकल को जब यह ख़त मौसूल हुआ तो इस वक्त वो बैतुल मुक़द्दस में मौजूद था। उसने हज़रत दहिया कल्बी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को तलब किया और इस्लाम से मुतालिक चंद मालूमात हासिल की और कुछ सवालात भी पूछे, जो कि उसका हक़ था। ज़ाहिर है, जब हम किसी भी मज़हब के बारे में जब हमें बताया जाता है तो हम ज़ाहिर है हमारा भी राइट है कि हम उसके बारे में मालूमात हासिल करें और कुछ सवालात पूछें। तो हरकल ने भी यही किया। हरकल ने हुक्म दिया कि अगर कोई अरब बाशिंदा, मतलब अगर कोई अरब का बाशिंदा, अरब का रहने वाला हो, तो उसे हाज़िर किया जाए ताकि वो सही तरीके से इस्लाम की मालूमात और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में उसको बता सके। उस वक्त हज़रत अबू सुफियान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, जो उस वक्त तक इस्लाम नहीं लाए थे, तिजारत के सिलसिले में एक काफ़िले के साथ वहाँ मौजूद थे।
کیونکہ اس وقت تک ظاہر عرب کے باشندے تو تھے، وہ عرب سے تعلق رکھتے تھے، عرب میں رہتے تھے، لیکن اس وقت تک حضرت ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسلام میں، دائرۂ اسلام میں داخل نہیں ہوئے تھے، لیکن تجارت کے سلسلے میں قافلے کے ساتھ وہاں پر موجود تھے۔ حضرت ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور اس کے ساتھیوں کو ہرقل کے دربار میں لایا گیا۔ ہرقل کے دربار میں جب وہ آئے تو ہرقل نے ان سے اسلام اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے متعلق چند سوالات پوچھے۔ حضرت ابو سفیان نے جو حقیقت تھی وہ ٹھیک ٹھیک بیان کی اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے کردار کی تعریف کی۔ ہرقل نے جواباً کہا کہ جو کچھ تم نے بتایا اگر صحیح ہے تو بہت جلد میرے تخت پر اس کا قبضہ ہو جائے گا۔ میں اگر عرب میں جا سکتا تو ان کے پاؤں دھوتا۔ ہرقل نے حضرت داہیہ کلبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بہت عزت کی اور چند تحائف دے کر روانہ کیا، لیکن عیسائیوں کے ڈر اور حکومت چھن جانے کے خوف سے قبول اسلام کی سعادت سے محروم رہا۔ اس سے ہم نے یعنی کہ کیا ہماری معلومات میں اضافہ ہوا کہ جو ہرقل تھا اس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہرقل نے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو خط تھا اس کو بہت قدر کی نگاہ سے دیکھا اور آپ کی نبوت کی گواہی بھی دی اور اللہ تعالیٰ کے وحدہ لا شریک ہونے کی بھی گواہی دی، لیکن اور اس نے کیا کہا، اور جب حضرت ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ کے کردار کے بارے میں تعریف کری اور وہی بات ہے کہ ان کے بارے میں بتایا تو وہ اس پر ایمان بھی لے آیا، اور جب اس نے یہ خصوصیات دیکھیں تو اس نے کیا کہا کہ میرے تخت پر اگر یہ تمام کردار کے مالک ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم تو بہت جلد میرے تخت پر ان کا قبضہ ہو جائے گا، اور اگر میں عرب میں جا سکتا، اس نے کیا کہا ہرقل نے، تو میں ان کے پاؤں دھوتا، مطلب ان کی عزت میں، ان کے کردار میں، یعنی کہ ان کے پاؤں دھوتا، ٹھیک ہے نا، یعنی کہ وہ اتنا زیادہ ہرقل جو ہے وہ ان کی شخصیت سے متاثر ہوا، لیکن کیوں اس نے قبول اسلام نہیں کیا؟ عیسائیوں کے ڈر کی وجہ سے اور حکومت چھن جانے کے باعث اس نے کیا کیا کہ اسلام قبول کرنے کی سعادت سے محروم رہا۔ اس لیے اب ہم آگے پڑھیں گے۔ اس کے علاوہ یمامہ کے حکمران حوزہ بن علی کو بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا خط مبارک حضرت سلید بن عمر العامری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ذریعے بھجوایا تھا۔ اس سے ہمیں اب ہم آگے پڑھیں گے کہ اس سے ہمیں یہ سبق ملا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے سیرت طیبہ کی روشنی میں دعوت اسلام اور تبلیغ و اشاعت دین کے لیے ہم بھی دوسروں کو زبانی دعوت کے ساتھ ساتھ خطوط کے ذریعے بھی دعوت و تبلیغ اسلام کے لیے کوشش کر کے فلاح دارین حاصل کریں۔ اس سے ہمیں کیا سبق ملا کہ جس طرح سے ہمارے نبی نے دین کی بات پہنچانے کے لیے خطوط کے ذریعے سے لوگوں کو بلایا، دعوت اسلام دی، اسی طرح ہم بھی آج کل کے دور میں رہتے ہوئے جس طرح ہم سے ممکن ہو ہمیں بھی اس کام کو آگے بڑھانا چاہیے، کیونکہ ظاہر ہے ہمارے نبی خاتم النبیین تھے، ان کے بعد کوئی نہیں آئے گا، تو اب یہ ہم امتی ہیں ان کی، تو اب یہ ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم دین کا پیغام آگے پھیلائیں۔ جن لوگوں کو اسلام یعنی کہ جو بے دین ہیں ان کو اسلام کی تعلیمات کے ذریعے سے تعلیمات دیں اور ان کو دین کی راستے پر لے کر آئیں، اور جو دیندار بھی ہیں ان کو اسلام کے بارے میں مزید آگاہی دیں۔ اسٹوڈنٹ امید کرتی ہوں آپ کو یہ چیپٹر بہت اچھے سے سمجھ میں آیا ہوگا۔ اب میں سبق کا خلاصہ پڑھوں گی تاکہ آپ کو اور اچھے سے ساری باتیں جو ہیں وہ ریپیٹ ہو جائیں اور اچھے سے سمجھ میں آ جائیں۔ پہلا جو پوائنٹ ہم نے سیکھا وہ کیا تھا کہ ہمارے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صلح حدیبیہ کے بعد اسلام کا پیغام دوسرے ممالک تک پہنچانے کا ارادہ فرمایا۔ دوسرا پوائنٹ ہم نے کیا سیکھا، جن بادشاہوں کے پاس خطوط بھیجے گئے ان میں سے چند یہ ہیں: شاہ حبشہ، حاکم بحرین، شاہ فارس، شاہ مصر اور قیصر شاہ روم۔ تیسرا ہم نے پوائنٹ کیا یہاں پر سمجھا، نجاشی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا خط مبارک پڑھ کر احتراماً کھڑا ہوا اور خط مبارک کو بوسہ دیا اور ایمان لایا۔ چوتھا پوائنٹ کیا ہم نے سمجھا، بحرین کا حاکم منذر بن ساوا خط مبارک پڑھ کر بے حد متاثر ہوا اور ایمان کی دولت سے بہرہ ہوا۔ پانچواں پوائنٹ، شاہ مصر مقوقس نے خط مبارک کا نہایت احترام کیا اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس قیمتی تحائف بھیجے مگر ایمان کی دولت سے محروم رہا۔
چھٹا پوائنٹ ہم نے کیا پڑھا کہ شاہ فارس نے خط مبارک پھاڑ ڈالا۔ ساتواں پوائنٹ کہ قیصر شاہ روم ہرقل کو جب خط مبارک ملا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق حضرت ابو سفیان سے کچھ سوالات کیے تو اسے اسلام کی باتوں کے متعلق یقین ہو گیا مگر ایمان نہیں لایا۔ اس کے بعد لاسٹ ہمارا پوائنٹ ہے خطوط کے ذریعے دعوت اسلام کے لیے کوشش کرنا۔ اسٹوڈنٹ امید کرتی ہوں کہ یہ چیپٹر آپ کو بہت اچھی طرح سے سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ انشاءاللہ تعالیٰ نیکسٹ ویڈیو میں ہم اس چیپٹر کے مشقی کام کو لے کر حاضر ہوں گے۔ اس وقت تک کے لیے اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ دعاؤں کی طالب، اللہ حافظ۔